बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, आपने सुना होगा कि चपेड़ें नसीब में लिखी हों तो चाहे कोई हवाई जहाज़ पे भी आए तो वो चपेड़ें खा के ही जाता है, जैसा कि अभी नंदन के साथ हुआ था। वो मिसाल जो है कश्मीरियों ने एक बार फिर ताज़ा कर दिया। एक एसी साहब हैं जी, वो अपने वीगो डाले पे आते हैं और उनका वीगो डाला भी जला दिया जाता है और उनको चपेड़े भी मारी जाती हैं। और कश्मीरियों ने उस एसी के असिस्टेंट कमिश्नर के कपड़े उतार के उसे चड्डी बनियान में जाने पे मजबूर किया और उसके कपड़े उतार के उसे नंगा करके उसके कपड़े वहां चौक के अंदर लटका दिए और उसका वीगो डाला, जिससे सारा पाकिस्तान वीगो से डरता है, वो काला वीगो डाला, उसको सरेआम उल्टा के उसे तोड़ फोड़ के उसके ऊपर पेट्रोल फेंक के उसको आग लगा दी गई, जो कि एक गलत चीज़ है। कानून को हाथ में लिया गया है, लेकिन ये खौफ जो एक अदारों की जानिब से फैलाया जाता है, अवाम के ऊपर जुल्म किया जाता है, उसके ख़िलाफ़ कश्मीरी लोग जो हैं, डुडियाल के लोग उठ खड़े हुए हैं और उन्होंने ये बता दिया है कि ये कोई पंजाब नहीं है या बलूचिस्तान नहीं है जहाँ पे आप अपने जुल्म करेंगे और हम जो है चुप करके बैठेंगे। उनका कहना है कि ये हमारी रियासत है और इसके फ़ैसले भी हम करेंगे और इसके वारिस भी हम हैं, कोई बाहर से आके हम पे जुल्म नहीं कर सकता। और 2 दिन हो गया है कश्मीर का इलाका डुडियाल जो है एक जंग का समा पेश कर रहा है। हर तरफ जो है मुज़ाहरात और पुलिस और अवाम में जो है लड़ाई चल रही है। ये हैं जी वो एसी साहब जो पंजाब से गए थे और उन्होंने समझा कि ये भी पंजाबियों की तरह जुतियाँ खा गए, लितर खा के डंडे खा के साइड पे हो जाएंगे और जो है हम वहाँ पे अपना जो है कंट्रोल संभालेंगे या जो भी चाहते हैं वो कर लेंगे। लेकिन उल्टा लोगों ने इनकी लोकेशन की और इनका सॉफ्टवेयर ऐसा अपडेट किया कि आप देख सकते हैं कि उसका कुट के बंदर बना दिया। एसी साहब इस वक्त एसी काम ला कर हैं और जो डिकेटी करता हुआ बंदा पकड़ा जाए उसको जितने लितर पड़ते हैं, जो हालत उसकी होती है वो ज़्यादा ला गए हैं। अच्छा, इस एसी साहब को आप ज़हन में रखना, एसी साहब के आसपास ये मुकम्मल कहानी घूमेगी और जो कुछ भी हुआ है वो मेरा ख्याल है एसी साहब की वजह से ज़्यादा मामला जो है भड़का है। होता कुछ यूँ है कि आज़ाद कश्मीर में एक तहरीक चल रही है और उनकी उस तहरीक का बुनियादी मकसद ये है कि बिजली जो कि आज़ाद कश्मीर में मंगला में बनाई जाती है, उनका कहना है कि जितने की वो बनती है, जो कास्ट पड़ती है, हमें उसी में सेल की जाए। ये जो खंबा ठीक करने का टैक्स या तारें ठीक करने का टैक्स या बारिश के बाद तारों को खुश्क करने का जो टैक्स है वो हम पे ना डाला जाए, क्योंकि हम तो यहाँ पास बैठे हैं, यहाँ बनती है और यहाँ हमें मिल जाती है, तो हमें जो है बिजली जितने की बनती है उतनी दी जाए। दूसरा उनका मुतालबा ये है कि जैसे KPK को आटे में सब्सिडी दी जाती है, उनको थोड़ा सस्ता आटा दिया जाता है, ऐसे ही हमें भी सस्ता दिया जाए। इसके बाद एक मुतालबा उनका ये भी है कि सरकारी मुलाजमीन जो है, जो हमारे टैक्स पे पलते हैं और हमारे ऊपर रोब जमाते हैं और हमारे पास से ऐसे शान करके वीगो डालों पे और बड़ी बड़ी गाड़ियों पे गुजरते हैं, प्रोटोकॉल लेते हैं, उनका मुतालबा ये है कि सरकारी लोगों के ये प्रोटोकॉल जो है ख़त्म किए जाएँ। बिल्कुल जायज़ मुतालबात हैं जो उनके हैं, लेकिन मामला गलत उस वक्त हुआ कि जब उन्होंने 11 तारीख को, ये जो कल 11 है, उस तारीख को एहतजाज की कॉल दी, तो वो एहतजाज होना था, कल शायद वो होगा, लेकिन एहतजाज से पहले एक दिन पहले जो है मीटिंग हुई जी इंतज़ामिया की उनके साथ, जो भी इस तहरीक के सरबराह हैं या इस तहरीक के जितने भी बड़े बड़े नुमाइंदगान हैं, उनके साथ बैठ के एक मीटिंग होती है जी। और मीटिंग में ये तय पाता है कि ठीक है, आप पुरअमन धरना दें, रैली निकालें, जो भी करना है, हम आपको तंग नहीं करेंगे। उनको जगह बता दी जाती है, आपने वहाँ बैठना है, ये करना है, ये आपने करना है। उनको मुकम्मल एक जो है उनकी हदूद दे दी जाती है और मामला तय पा जाते हैं कि आपने इस दायरे में रह के अपना एहतजाज करना है। लेकिन इंतज़ामिया चालाकी उस वक्त करती है जब वो देख लेते हैं कि कौन कौन बंदे हैं इनके मेन, यानी कि मुतालबात करने, यानी कि मीटिंग में जो बंदे बैठे हैं उनको समझ आ गया कि ये मेन बंदे हैं। रात को वो जो है चढ़ दौड़ते हैं जी उनके घरों पे। होता ये है, लेकिन इससे पहले ये हुआ कि पंजाब से पुलिस मंगवाई गई, पंजाब से FC मंगवाई गई और पंजाब पुलिस ने अपना रवायती काम वहाँ पे किया कि जो है वहाँ पे जो लोग थे, जो इंतज़ामिया थे इस तहरीक के, उनके घरों पे चढ़ दौड़ी। उन्होंने समझा हुआ था ये पंजाबी हैं, उनके घरों पे चढ़ दौड़े, उनकी फैमिलीज़ के सामने उन्हें गिरफ़्तार किया, चादर और चारदीवारी का तकद्दुस जो है पामाल किया। सुबह होते ही मामला जो है वो बिगड़ गए, अवाम बिफर गई कि हमारी तो आपके साथ ये बात हुई थी, आपने हमें एहतजाज की इजाज़त भी दी है, जगह भी बताई है, सारा कुछ मामला तय हुए हैं, फिर आपने हमारे बंदे जो है उनको गिरफ़्तार करना क्यों स्टार्ट किया और काफ़ी बंदे जो है वो भागने पे भी मजबूर हुए हैं। अच्छा, अब जब मामला जो है बढ़ना स्टार्ट हुआ
تو وہاں پہ پہنچتی ہے جی پنجاب پولیس۔ پنجاب پولیس جب وہاں پہ پہنچی تو پنجاب پولیس نے سمجھا کہ یہ پنجابی ہیں، پنجاب پولیس نے لاٹھی چارج کیا، آگے سے انہوں نے ڈنڈے اور پتھر اور جو کچھ ان کے ہاتھوں میں تھا وہ بھی بسایا۔ پنجاب پولیس پہلے پنجاب سے یہاں سے فوجیوں سے کوٹ کھا کے، اس کے بعد خسروں سے کوٹ کھا کے، اور اب وہاں جا کے کشمیریوں سے کوٹ کھا رہی ہے، یعنی کہ پنجاب پولیس کے نصیبوں میں ہر جگہ پہ لتر اور جتیاں بچ گئی ہیں۔ وہاں سے جی پنجاب پولیس کو کوٹ پڑی۔ اب معاملہ جیسے ہی تھوڑا بڑھتا ہے تو وہ جو اے سی صاحب جن کو لتر پڑی ہیں، وہ اے سی صاحب پہنچتے ہیں وہاں پہ اپنا ویگو ڈالا لے کے، پیچھے اب آرمی شاید تھی، اس کے بعد پولیس کی گاڑیاں، پنجاب پولیس بہت زیادہ تھی۔ اچھا اپنے پورے ٹھاٹ باٹ سے وہ پہنچتے ہیں جی وہاں، اور وہاں جیسے ہی پہنچتے ہیں تو وہ جو ہے پہلے تو بات چیت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن جو انہوں نے کرتوت کیے ہوئے تھے، کیونکہ کشمیر میں پہلے ایسا کبھی نہیں ہوا، وہ بہادر لوگ ہیں، غیرت مند لوگ ہیں، وہ یہ برداشت نہیں کرتے کہ ان کے گھر میں کوئی گھسے، تو وہ غصے میں تھے، وہ کنٹرول نہ ہوئے، تو اے سی صاحب جو ہے اپنی طاقت کے نشے میں تھے، بڑی بڑی مونچھیں ہیں ان کی بھی، رانا ثناء اللہ کی طرح، انہوں نے بل دے کے بولا کہ ٹھیک ہے یہ چڑھ دوڑو۔ شیلنگ کروائی گئی، ایکسپائر شیل جو ہے وہ برسائے گئے کشمیریوں کے اوپر، اور مزید ڈنڈے شنڈے برسائے گئے۔ عوام بھی ادھر سے فل اپنا جو ہے ریڈی ہو کے آ گئی، سیدھی بتایا جاتا ہے گولیاں بھی جو ہے وہ کشمیریوں کے اوپر برسائی گئی ہیں۔ لیکن جو شیلنگ ہوئی ہے اس کی وجہ سے، ساتھ ہی ایک سکول تھا، اس سکول میں 2 بچیاں جو ہیں وہ شہید ہوئی ہیں اس شیلنگ کے نتیجے میں۔ اچھا جب بچیاں شہید ہوئیں اس کے بعد عوام مزید بھڑک اٹھی۔ جب عوام بھڑکی تو انہوں نے سب سے پہلے تو پولیس کو جو ہے پولیس کی سروس کی، پولیس کو اچھا خاصا انہوں نے کھدیڑا۔ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں پولیس آگے لگ کے بھاگنے پہ مجبور ہو گئی، یعنی کہ پنجاب میں تو ٹھیک ہے عوام کے ساتھ جو ہے کرتے تھے، عوام چلو کوئی کٹ کھاتی تھی، کوئی بھاگ جاتی تھی یا جو بھی ہوتا تھا۔ اب پنجاب پولیس، کیونکہ یہ پنجاب پولیس ہے تو پنجاب کی انسلٹ کروائی ہے انہوں نے کشمیر میں جا کے۔ اب کشمیر والے ساری زندگی یہی بولیں کہ پنجاب پولیس آئی تھی، اس کو ہم نے کٹا ہے، لپ پر کھا کے گئی ہے۔ پنجاب پولیس کو آپ بھاگتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں، اب بھاگنے پہ مجبور ہوئی ہے اپنا پنجاب پولیس۔ اچھا اس کے بعد اے سی صاحب مزید جو ہے بگڑتے ہیں، جب کہ یہ جو ہے کشمیری قابو نہیں آ رہے، اے سی صاحب بگڑے، عوام پہلے ہی بگڑی ہوئی تھی۔ عوام نے اے سی صاحب کو پکڑ کے جو ہے ایسی سروس کی جیسی انہوں نے ابھی نندن کی تھی۔ اب عوام کہتی ہے ابھی نندن کشمیر میں آیا تھا جہاز پہ، وہ کٹ کھا کے گیا، اور ادھر یہ ڈالے پہ آیا تھا اور وہ کٹ کھا کے گیا۔ اور اس کے علاوہ کشمیریوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ وہ ڈالا جس سے پنجابی ڈرتے ہیں، بلوچی ڈرتے ہیں، سندھی ڈرتے ہیں، یہ پڑا ہے ڈالا۔ انہوں نے سڑک کے درمیان میں رکھ کے ڈالے کو الٹا کر کے توڑ پھوڑ کے اس کے اوپر پٹرول پھینک کے اس کو آگ لگا دیا۔ یہ پہ جو تھوڑا ڈالا اے پہ یہ ویگو۔ پنجاب میں یہ حالت ہے کہ کالا ڈالا جس گلی سے گزر جائے کہتے ہیں پتہ ہی کنے چکن آ گیا یا کدیاں آ گئی نے، کیڑا چکیا گیا، یعنی کہ لوگوں کو اپنی اپنی پڑ جاتی ہے۔ وہ کہتے ہیں پیاجے ڈالا تھوڑا، انہوں نے ڈالے کو الٹا کر کے آگ لگا دیا، جو کہ غلط چیز ہے، قانون کو ہاتھ میں لیا گیا ہے، لیکن انہوں نے کوئی جو ہے اس کی دہشت قبول نہیں کی۔ انہوں نے کیا، انہوں نے بولا انجے سے ٹھیک ہے، انہوں نے موندا پا لیا۔ جیسے پنجاب پولیس پنجاب میں پنجابیوں کو موندا کرتی ہے نا، ایسے ہی وہاں پہ انہوں نے پنجاب پولیس کو موندا کیا ہے، چھتر پھیر دیا ہے۔ اے سی صاحب آیا، ان کا موندا کیا، ان کے منہ شو سے خون نکال دیا، اس کے بعد ان کا ڈالا بھی موندا کر دیا اور ڈالے کو آگ لگا دیا۔ اس وقت حالات جو ہے کشمیر میں بہت زیادہ خراب ہو چکے ہیں، خاص کر ڈڈیال میں۔ اب وہاں کے لوگوں نے وزیر اعظم کو باقاعدہ للکار کے بولا ہے کہ اگر تم نے پنجاب پولیس بھیجی ہے اور ایف سی بھیجی ہے، ان کے ساتھ عیدی والوں کی ایمبولینسز بھی بھیج دو لاشیں اٹھانے کے لیے، خدا نہ خواستہ۔ مطلب ان کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو ہے پیچھے نہیں ہٹیں گے، اگر یہ گولی چلائیں گے ہم بھی گولی چلائیں گے۔ معاملہ کافی آگے جا چکا ہے، اور اب خبریں کچھ اس قسم کی بھی آ رہی ہیں کہ وہاں پہ آج کے دن میں ہو سکتا ہے کوئی لاک ڈاؤن یا ایمرجنسی والی صورتحال بنا دی جائے، لیکن وہاں کے جو لوگ ہیں نا جی وہ ڈٹ گئے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے، آپ جو دل لگا لو، لاک ڈاؤن لگا لو، ایمرجنسی لگا لو، ماشاء اللہ لگا لو، ان کا کہنا ہے ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے، ہمارے گھروں میں کوئی گھسے ہمیں یہ گوارا نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں یا مر جائیں گے یا معاف دیں گے، نہیں تو یہ پنجاب پولیس بھی نکالو، یہ ایف سی بھی نکالو، اور ہمارے جائز مطالبات جو ہے وہ بھی مانو۔ لیکن اس وقت کوئی معاملہ بنتا ہوا نہیں دکھ رہا، اور ان کے کچھ لیڈران ہیں انہوں نے تو یہاں تک بیان دے دیے ہیں کہ اگر آپ لوگوں نے اس معاملے کو نہ سلجھایا، ہمارے مطالبات نہ مانے اور ہمارے اوپر ظلم کرنا سٹارٹ کیا،
تو انہوں نے کہا کہ ہم وہ دن آپ کو 71 کا وہ دن آپ کو یاد کروا دیں گے جب آپ نے وہاں پہ اپنی پینٹیں اتار کے سرنڈر کیا تھا، اور ان کا یعنی کہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب پاکستان ٹوٹا تھا اور بنگلہ دیش بنا تھا، یعنی کہ خدا نخواستہ کچھ ایسی صورتحال ان کا کہنا ہے کہ پیدا ہو سکتی ہے، یعنی کہ معاملات بہت آگے جا چکے ہیں، بہت کہتے ہیں بہت گمبھیر مسئلہ بن چکا ہے۔ تو اس گمبھیر صورتحال میں دعا کی جا سکتی ہے کہ اللہ پاک جو ہے نا جی پاکستان کو اور اس کی عوام کو محفوظ رکھے اور کوئی بہتر فیصلہ فرمائے، حکومت کو بھی کچھ عقل دے، کچھ ہدایت دے، عوام کے ساتھ ڈیل کرنے کی جو ہے ان کو کچھ ہمت، طاقت، حوصلہ، عقل دے۔ تو ملتے ہیں کسی اور ویڈیو کے ساتھ، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔